میں دین الہی کا محافظ ہوں وہ کب ہے؟ میں دین الہی کا محافظ ہوں وہ کم ہے جس نے یہ طے کیا ہے. رضا عباس کے ساتھ نہیں بول رہا. لو میں ممبر سے کہہ رہا ہوں, خیرات مجھے اس روزے سے ملی ہے جہاں سے لوگوں کو زندگیاں بھی ملتی ہیں. اس خیرات پہ ناز کرتے ہوئے اپنے آپ پر ضبط کرو, میرے دو مصرے تمہارا ضبط نہ توڑے. میں نے اس در سے خیرات ہی کوئی نہیں مانگی. حسین ولید کو کہتے ہیں میں بیعت کیسے کروں, میں شجرہ طیب ہوں وہ گم کردہ نسب ہے, میں دن کا اجالا وہ تاریکی شب ہے, میں علم کا وارث وہ جہالت کا سبب ہے, میں دین الہی کا محافظ ہوں وہ کب ہے؟ دل میرا ہے گھر اس کا, دل میرا ہے گھر اس کا, دل میرا ہے گھر اس کا, سو دم اس کا بھرے گا مجھ سا کبھی اس جیسے کی بیعت نہ کرے. کیا بات ہے, سارے مل کے بولو ہیلری زندہ سلامت. دل میرا ہے گھر اس کا, کیا بات ہے آپ کا, سو دم اس کا بھرے گا مجھ سا کبھی اس جیسے کی بیعت نہ کرے گا. حسین کہتے میں کوئی عام آدمی ہوں جو رات کے اندھیرے میں مجھ سے بیعت کرتے ہو, میں کون ہوں اس بات سے واقف ہے زمانہ, میں کون ہوں اس بات سے واقف ہے زمانہ اور اس کی بھی اوقات سے واقف ہے زمانہ. شاہ جی چوتھے مصرے پر جو بندہ سمجھتا ہے یہ 14 کے 14 وجہ اللہ ہیں, یہ 14 کے 14 عذر اللہ ہیں, یہ 14 کے 14 نفس اللہ ہیں, وہ بندہ ضرور بولے گا باقی ہر بندے سے مجھے داد کی تمنا ہی نہیں ہے. چوتھا مصرہ سمجھ کے بولو مجھے قیمت وصول ہو جائے گی. حسین کہتے میں کوئی عام آدمی ہوں, میں کون ہوں اس بات سے واقف ہے زمانہ اور اس کی بھی اوقات سے واقف ہے زمانہ, بیعت کے مفادات سے واقف ہے زمانہ. حسین اپنا ہاتھ اٹھا کے کہتے ہیں اللہ کے اس ہاتھ سے واقف ہے زمانہ. زندہ سلامت. میں انتہائی شکر گزار ہوں جب بندہ مصرہ سمجھ کے بولتا ہے. بیعت سنیے گا, جس بندے نے ابھی تک زبان کو جنبش نہیں دی اور اسے یہ یقین ہے اس کی زبان پہ علی ولی اللہ کی مہر لگی ہوئی ہے, اس بندے کو مخاطب کر رہا ہوں. حسین کہتے ہیں میں کون ہوں اس بات سے واقف ہے زمانہ اور اس کی بھی اوقات سے واقف ہے زمانہ, بیعت کے مفادات سے واقف ہے زمانہ, اللہ کے اس ہاتھ سے واقف ہے زمانہ. حسین ولید کو مخاطب کر کے کہتے ہیں تو اس کا طرفدار, تو اس کا طرفدار, وہ ظلمت کا خلاصہ, میں نبیوں کا وارث ہوں محمد کا نواسا. کیا بات ہے, سارے سارے شاہ جی بیعت ہے کیا؟ بیعت ایک کانٹریکٹ ہے, بیعت ایک معاہدہ ہے, ایک ہاتھ کا دوسرے ہاتھ پہ آنا ہے. فرض کریں میں بیعت لے رہا ہوں, ایک بندہ میری بیعت کر رہا ہے, بیعت کرنے والا کہے گا میں جان اور مال آپ کی حفاظت میں دیتا ہوں, اور جو بیعت لے رہا ہے وہ یہ کہے گا اگر تو جان اور مال مجھے دے رہا ہے تو میں تجھے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. فلسفے کا یہ اصول ہے پہلے مخالف کی بات کو مان لیتے ہیں. اگر یزید بیعت حسین کریں تو حسین کہیں گے کہ میں جان اور مال تیری حفاظت میں دیتا ہوں, یزید کہے گا میں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. جنت کی خوشبو تو اس کی نسلیں نہیں سونگ سکتی. علی کی عزت کی قسم ہے ساری کائنات 14 کی بیعت کر سکتی ہے, یہ کسی کی بیعت نہیں کر سکتے, اس لیے کہ یہ بیعت کوئی عام ہاتھ نہیں ہے. سارے ہاتھ ایک جیسے نہیں ہوتے. جو بندہ سید ہے وہ بندہ چپ رہ گیا, میں سمجھوں وہ جشن میں آیا ہی نہیں. اگر دو عزت والے ہاتھ تھوڑی سی مٹی لے کر اس میں تھوڑا سا پانی ملا کے حجاب قدرت کے قریب ایک پتلا بنا دیں تو فرشتوں کو سجدہ کرنا پڑتا ہے. شاہ جی سارے ہاتھ برابر نہیں ہوتے. یہ جو ہاتھ اٹھتے ہیں اس سے بڑی دعا کیا دوں, غازی عباس کی زری کو یہ ہاتھ مس ہو اس سے بڑی دعا ہی کوئی نہیں ہے. سارے ہاتھ برابر نہیں ہوتے, سارے ہاتھ برابر نہیں ہوتے. ہم بھی روٹی بناتے ہیں, نان بھائی بھی روٹی بناتا ہے, ہماری مائیں بہنیں بھی روٹیاں بناتی ہیں, 5 روپے کی 10 روپے کی 20 روپے کی بازار میں فروخت ہو جاتی ہے, لیکن جس آٹے کو جناب فضا کے ہاتھ میسر آ جائے اس کے خریدار فرشتے بن جاتے ہیں.
زندہ سلامت رہو. جب بندہ سن کے سمجھ کے بولتا ہے ارے علی کی عزت کی قسم ہے, اگر عقیدہ تمہارا سر چڑھ کے بول رہا ہے تو علی کی عزت کی قسم ہے, اگر آٹے کو جناب فضا کے ہاتھ میسر آ جائے تو صرف فرشتے ہی خریدار نہیں بنتے, اللہ کو شکریہ بھی ادا کرنا پڑتا. آہا کیا بات ہے آپ کے سننے کی. مولا سلامت سارے ہاتھ برابر نہیں ہوتے, اگر رسول ہاتھ میں مٹی لے کر کافروں کی طرف پھینک دے تو کافر اندھے ہو جاتے ہیں. جو بندہ پیچھے رہ گیا بہلول مزاج ہو تو سفر کرو, اگر مٹی کو بہلول کے ہاتھ مل جائیں تو جنت کے گھر بن جاتے ہیں. زندہ سلامت. میں کہہ رہا ہوں جو بندہ بول رہا ہے مجھے قیمت وصول ہو گئی. حسین کہتے ہیں میں اس کی بات کیسے کروں, اس ہاتھ میں فردوس کی جاگیر لکھی ہے. آئے ہائے ہائے, تھکے ہوئے بندے کے لیے میرے پاس مصرع ہی کوئی نہیں. حسین کہتے ہیں اس ہاتھ میں فردوس کی جاگیر لکھی ہے, اس ہاتھ میں سب نبیوں کی توقیر لکھی ہے, اس ہاتھ میں اس ہاتھ کی تحریر لکھی ہے, اس ہاتھ نے تقدیر کی تقدیر لکھی ہے, اس ہاتھ نے تقدیر کی تقدیر لکھی ہے, اس ہاتھ نے تقدیر کی تقدیر لکھی ہے. حسین کہتے ہیں دنیا کے محل ویسے میں اس ہاتھ میں دے دوں, دنیا کے محل ویسے میں اس ہاتھ میں دے دوں, یہ ہاتھ مگر کیسے میں اس ہاتھ میں دے. مولا سلامت رکھے, کیا کہنے آپ کے سننے. بس سمیٹ دی میں نے بات. نظم کے 9-10 بند ہیں, بس سمیٹ لی, کسی کا وقت غصب نہ ہو. توجہ. حسین کہتے ہیں ولید سے میں اس کی بیعت کیسے کروں. بھائی مصرع سنیے گا اور سر دھنیے گا, علی کی محبت حسین کی محبت بولنے پر مجبور کرے تو پھر ساتھ دینا. علی کی عزت کی قسم ہے, جو سوچنے والے ہیں وہ سوچیں, جو ماننے والے ہیں میری آواز کی انگلی تھامو. آؤ میں تمہیں اس عقیدے کی وادی میں لے کے چلتا ہوں جہاں بد عقیدہ انسان جا ہی نہیں سکتا, لیکن بولے گا وہی جسے مصرع سمجھ آئے گا. حسین کہتے ہیں میں اس کی بیعت کیسے کروں, میں حجت دورا ہوں وہ جنگل کا شکاری. آئے ہائے آئے ہائے ہائے, بڑی بڑی توجہ ہوگی. اور جتنی توجہ اب تک آپ نے کی ہے, اب جو میں مصرع پڑھنے جا رہا ہوں یہ ایک طرف اور ابھی تک کی گفتگو ایک طرف. اس مصرے پر جس کا یہ ایمان ہے کہ یہ رزق دیتے ہیں وہ بندہ چپ رہ گیا, مجھے یہ یقین ہو جائے گا وہ ذہنی طور پر کہیں اور پہ موجود ہے. حسین دربار میں کہتے ہیں میں حجت دورا ہوں وہ جنگل کا شکاری. مصرع سنیے گا, حسین کہتے ہیں میں حجت دورا ہوں وہ جنگل کا شکاری, میں رزق کا مالک ہوں وہ نسلوں سے بھکاری. یار کیا بات ہے, جو ہاتھ اٹھے خیرات لینے کے لیے سارے بولو حیدری. میں حجت دورا ہوں وہ جنگل کا شکاری, میں رزق کا مالک ہوں وہ نسلوں سے بھکاری. حسین کہتا ہے خود ساختہ مسند کا وہ بے پیر پجاری, جچتی ہے مجھے دوش محمد کی سواری. آئے ہائے, جچتی ہے مجھے دوش محمد کی سواری. جب بندہ خیرات لینے کے لیے آیا ہے, نہ لے کے جائے خیرات تو اس میں اس کا کم ظرف ہونا ثابت ہوتا ہے, اور بندہ خیرات لے کے جائے دامن جتنا مرضی پھیلا لو وہ اتنے کریم ہے کہ تیری سوچ سے زیادہ دیں گے. مانگنا تو نے ہے, اشارہ میں نے کر دینا ہے. حسین کہتے ہیں میں حجت دورا ہوں وہ جنگل کا شکاری, میں رزق کا مالک وہ نسلوں سے بھکاری, خود ساختہ مسند کا وہ بے پیر پجاری, جچتی ہے مجھے دوشے محمد کی سواری. حسین کہتے ہیں وہ بھاگنے والوں کے طرفدار کا بیٹا. آئے ہائے ہائے, پیچھے رہ گیا وہ بندہ جو مصرے پہ ساتھ نہیں چلا, چھٹے مصرے پہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا وہ بندہ آیا ہی نہیں ہے جشن میں. حسین کہتے ہیں وہ بھاگنے والوں کے طرفدار کا بیٹا, میں یک سے جلی حیدر کرار کا بیٹا. مل کے مل حیدری. بس سمیٹ دی میں نے بات.
توجہ، یہ چار مصرے بہت آسان. یزید کی ماں کا نام ایک تاریخ میں مرجانہ لکھا ہے، ایک میں محسونہ لکھا ہے. مرجانہ کا ذرا قافیہ دیکھیے گا. حسین کہتے یہ نشہ حکومت کا اتر جانا ہے ایک دن، شیرازہ ریاست کا بکھر جانا ہے ایک دن، دنیا کے مراحل سے گزر جانا ہے ایک دن، مرجانہ کی اولاد نے مر جانا ہے ایک دن. ہاں یار، جو شاعری سمجھتے ہیں وہ بندہ وہ تو بولے نا، کوئی ضروری نہیں کہ بندہ زور سے بولے. آپ کی کیا بات ہے، کیا کہنے آپ کے؟ مولا سلامت رکھے. یہ نشہ حکومت کا اتر جانا ہے ایک دن، شیرازہ ریاست کا بکھر جانا ہے ایک دن، دنیا کے مراحل سے گزر جانا ہے ایک دن، مر جانا کی اولاد نے مر جانا ہے ایک دن، مر جانا کی اولاد نے مر جانا ہے ایک دن. سین سے صدا ہو تو اس کا مطلب ہے ہمیشہ، سواد سے صدا ہو تو اس کا مطلب ہے آواز. دونوں صدا میں نے ایک ہی مصرے میں باندھے ہیں. عقیدے والا بندہ میرا ہم سفر ہوگا، باقی سارے پیچھے کھڑے نظارہ کریں گے. حسین کہتے ہیں مر جانا کی اولاد نے مر جانا ہے ایک دن، جو حق کی صدا ہے وہ صدا زندہ رہے گا، جو حق کی صدا ہے وہ صدا زندہ رہے گا، شفیر کے لہجے میں خدا زندہ. آہ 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 کیا بات، آخری چھ مصرے زندگی چھوڑ دی ساری نظر، مولا سلامت رکھے. آپ کے کیا کہنے، اٹھتے ہوئے ہاتھ خیرات میں. آخری چھ مصرے اتنی جلدی میں کر ہی نہیں سکتا تھا جتنی میں نے کر دی. آخری چھ مصرے، حسین کہتے ہیں میں وہ ہوں جسے حق نے کہا یہ ہے ہمارا، نصرت کے لیے مجھ کو فرشتوں نے پکارا، مجھ کو میرے اللہ کے ہاتھوں نے سنوارا، قرآن کی طرح قلب محمد پہ اتارا. یہ نظم کے ایک ایک مصرے پر میں وقت صرف کرتا ہوں، لیکن کیونکہ وقت نہیں ہے اس لیے سمیٹ دی، بس دو مصرے رہ گئے ہیں اور یہ میں نے سنانے. حسین گفتگو کر رہے تھے، مروان نے کہا ولید آج حسین اکیلا ہے، آج اگر تو نے حسین پر تلوار نہ چلائی تو ساری زندگی تو حسین پر تصرف حاصل نہیں کر سکے گا. یہ جملہ حسین نے سنا، حسین نے کہا او گندی آنکھ والی ماں کے بچے، کہاں بیٹھے ہوئے ہیں آپ، کہاں بیٹھے ہوئے ہیں آپ، میں تاریخ پڑھ رہا ہوں تاریخ. کوئی بندہ مجمع میں کھڑا ہو کے کہا رضا عباس یہ تاریخ کا جملہ نہیں ہے، علی کی عزت کی قسم میں پڑھنا چھوڑ دوں گا. اور جب مصرع پڑھنے جا رہا ہوں، جب بیت پڑھنے جا رہا ہوں، جس کے دل میں غازی عباس کی محبت ہے وہ بندہ سارا دن ساری رات کھڑا ہو کے داد دے، اس کی داد کم ہے، میرے مصروں کا وزن زیادہ ہے. حسین نے یہ جملہ کہا، حسین کی آواز بلند ہوئی، ادھر جلال حیدری عباس کے چہرے پہ نمودار ہوا، مروان کو مخاطب کر کے کہا او مروان گندی آنکھ والی ماں کے بیٹے تجھ میں اتنی ہمت کہ تو حسین کے قتل کی بات کرے؟ مصرہ سننا، حسین کہتے ہیں میں وہ ہوں جسے حق نے کہا یہ ہے ہمارا، نصرت کے لیے مجھ کو فرشتوں نے پکارا، نصرت کے لیے مجھ کو فرشتوں نے پکارا، مجھ کو میرے اللہ کے ہاتھوں نے سوارا، قرآن کی طرح قلب محمد پہ اتارا، قرآن کی طرح قلب محمد پہ اتارا. ادھر مروان بولا، ادھر حسین نے کہا چپ، آواز نہ اونچی ہو، آواز نہ اونچی ہو، آواز نہ اونچی ہو کہ یہ وقت کڑا ہے، آواز نہ اونچی ہو کہ یہ وقت کڑا ہے، دروازے کے باہر میرا عباس کھڑا. مل کے دونوں ہاتھ بلند کر کے اے مومنین اعلان سماعت فرمائیں. ایک سالانہ مجلس آزاد تقسیان عدل قرار میں ہو رہی ہے، برائے ایصال ثواب جملہ سادات و مومنین و والدین ڈاکٹر شاہد سجاد اسکر. یہ سالانہ مجلس آزاد 26 مئی